बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। काजी फाइज ईसा पाकिस्तान के 29वें चीफ जस्टिस के तौर के ऊपर उन्होंने हलफ उठाया और पहले ही दिन उन्होंने 4 बड़े दबंग किस्म के इकदाम उठाए हैं। लेकिन पहले ही दिन जजेस कॉलोनी जो है वो निशाने पर दिखाई दी है और बड़ी एक खौफनाक धमकी अमेज पैगाम भेजा गया है जजेस कॉलोनी के बारे में, और उस पैगाम के साथ हैंड ग्रेनेड भी 3 भेजे गए हैं। इस हवाले से कुछ तफसीलात आपसे शेयर करेंगे और फिर ऐवान सदर के अंदर आज ट्राइका की बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं और उन मुलाकातों में क्या कुछ हुआ, और उसके बाद लंदन के अंदर मियां नवाज शरीफ साहब के साथ कहा जा रहा है कि हाथ हुआ है। वो हाथ क्या हुआ है उसकी कुछ तफसीलात होंगी। और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उन्होंने एक ऐसा फैसला दिया है जिसके नतीजे में जितने भी ज़िले अफसरान हैं, इंतज़ामी अफसरान हैं और पुलिस अफसरान हैं जो लोअर कोर्ट्स की, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स की ना सिर्फ फैसलों को तस्लीम नहीं करते, फैसलों पर अमल नहीं करते, बल्कि जो मकामी अदालतों से तसादुम या टकराव की सूरत हाल पैदा करते हैं, उनके लिए ख़तरे की घंटी नहीं बजाई बल्कि उनका गले में फंदा डाल दिया है। और इस सिलसिले में उन्होंने न सिर्फ एक केस के अंदर फैसला दिया है बल्कि तमाम हाई कोर्ट्स को ये हुक्म भी दिया है कि वो अपनी ज़िली अदालतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी इक़दाम करें और ऐसे पुलिस अफसरान या इंतज़ामी अफसरान जो लोअर कोर्ट्स के जजेस के साथ तसादम करते हैं, टकराव करते हैं, हुक्म अदौली करते हैं, उनकी गैर मशरूत माफ़ी नामे भी तस्लीम ना किए जाएं। और जो गैर मशरूत माफ़ी नामे हैं वो बुनियादी तौर के ऊपर वो गलती और जुर्म को तस्लीम करने के मुतरादिफ है, और ऐसे केसेस के अंदर ना ही शवाहिद की और ना ही चार्ज शीट करने की ज़रूरत है बल्कि उनको सज़ाएं दी जाएं, उनको सख्ती से निपटा जाए। ये उन्होंने बड़ा एक बोल्ड हुक्म दिया। और ये कलात में असिस्टेंट कमिश्नर ने वहाँ के सिविल जज के साथ ना सिर्फ बदतमीज़ी की थी बल्कि 6 घंटे तक उनको हिरासत में भी रखा। इस फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह कहा कि जो मुकामी इंतज़ामिया है वही अदलिया को सिक्योरिटी फराम करती है, और चीफ जस्टिस साहिबान जो है हाई कोर्ट्स के वो इस नुक्ते पर भी गौर करें कि दुनिया के कई ममालिक में जजेस की अपनी सिक्योरिटी होती है, अदलिया की अपनी सिक्योरिटी होती है, तो पाकिस्तान में भी अपनी सिक्योरिटी के क़याम के हवाले से भी इस पर गौर किया जाए। तो ये फैसला जो हम इस्लामाबाद में, लाहौर में देख रहे हैं कि सियासी केसेस के अंदर परवेज़ इलाही को आज फिर मुकदमे से उनको डिस्चार्ज किया गया लेकिन उनको फिर अरेस्ट कर लिया गया। इसी तरह बार बार जो है कि जो ज़मानतों के बाद गिरफ्तारियाँ होती हैं, हुक्म अदौली होती है, और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद, चीफ कमिश्नर और दीगर जो पुलिस अफसरान हैं उनको तौहीन अदालत के नोटिस यहाँ पे जारी हुए हैं। फर्द जुर्म 28 सितंबर को आयद होनी है। तो ये सारे मामला जो हैं इस हवाले से ये बड़ा दबंग किस्म का फैसला है, और इसके जो ज़िले इंतज़ामिया और पुलिस अफसरान को शायद जो है कि अब वो कानून के दायरे के अंदर अपना काम करना शुरू कर दें। दूसरा बड़ा अहम मामला जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पहले ही दिन 4-5 जो बड़े अहम स्टेप्स लिए हैं। एक तो उन्होंने हलफ उठाने के फौरी बाद 3 बड़ी तब्दीलियां की हैं सुप्रीम कोर्ट में। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को फौरी तौर के ऊपर तब्दील किया है, और उकाड़ा में जो जज थी खातून जज उनको रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट मुकर्रर किया है, और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली खातून जज हैं जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के मनसब पर फायज हो रही हैं। जजीला असलम इनका नाम है। इसके अलावा जो अपना एक सेक्रेटरी उन्होंने तकर्रुर किया है डॉक्टर मोहम्मद मुश्ताक, ये जुडिशरी से नहीं है, ये एकेडेमिया से हैं और ये मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर पढ़ाते रहे हैं। तो इनको ज़ाती तल्लकात की बुनियाद के ऊपर कादी फाइज साहब ने इनको मुकर्रर किया है, और इसके अलावा अब्दुल सादिक इनको स्टाफ अफसर मुकर्रर किया, और ये बलूचिस्तान हाई कोर्ट से इनको लिया गया है। इसके अलावा जो उन्होंने एक और बड़ा अहम कदम उठाया वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, जिसको मुअत्तल किया हुआ था, जिसके ऊपर अमल दरामद रोका हुआ था, साबिक चीफ जस्टिस की सरबराही में जो बेंच था उसने उस पर फुल कोर्ट तशकील दी है, और वो ना सिर्फ समाअत होगी बल्कि इस चीज़ का भी इम्कान है और जायज़ा लिया जा रहा है कि उसकी लाइव कवरेज जो है कि वो दिखाई जाए। और इससे ये इंटीमेशन मिल रही है कि जस्टिस कादी फाइज ईसा अब जब चीफ जस्टिस बन चुके हैं तो उनके दौर के अंदर शायद अहम जितने भी केसेस होंगे उनकी लाइव ब्रॉडकास्ट भी अवेलेबल होगा, लोग खुद देख सकेंगे अदालत के अंदर क्या हो रहा है और क्या चीज़ नहीं हो रही। इसके अलावा एक और बड़ा अहम उनका जो स्टेप, और ये बड़ा मुतनाज़ बहुत से हल्के इसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं, बहुत से हल्के इसको जो है कि मुस्बत इक़दाम करार दे रहे हैं, वो उनकी अपनी अहलिया को हलफबरदारी में अपने साथ खड़ा करना जो है, ये पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ, ना ऐसी कोई ट्रेडिशन है, लेकिन उन्होंने ऐसा किया। और इसमें बहुत से लोग जो उनके मुखालफीन हैं
وہ اس پہ تنقید کر رہے ہیں کہ سابق چیف جسٹس پہ تنقید کی جاتی تھی کہ جی کہ مدر ان لا جو ہے یہ ڈاکٹرین سپریم کورٹ کے اندر ہے، تو کیا اب جو ہے کہ بیگم کا قانون جو ہے یا بیگم کے اصول جو ہیں کہ سپریم کورٹ میں حاوی ہوں گے. تو اس قسم کے تبصرے کیے جا رہے تھے، لیکن بعض لوگوں نے اس کے اوپر اس کا خیر مقدم کیا اور کہا کہ یہ وومن کی رسپیکٹ یا وومن کی امپاورمنٹ کی طرف جو انڈیکیشن ہو رہی ہے. بہت سے لوگوں نے یہ ڈیمانڈ بھی کی ہے جی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اگر خواتین کو اتنی عزت و تکریم دیتے ہیں تو پھر اس وقت پاکستان میں سینکڑوں درجنوں خواتین جو ہیں کہ وہ 4 مہینے سے قید ہیں، کوئی ان کا چالان نہیں پیش ہوا، کوئی ان کی جو ہے کہ کیس کی سنوائی نہیں ہو رہی، اور وہ 4 مہینے سے جیلوں کے اندر جو ہے کہ وہ پڑی ہوئی ہیں. تو ان کے اوپر جو ہے کہ قوانین بڑے واضح ہیں، تو ان کی فوری رہائی کا حکم دیں اور بعد میں ان کی ضمانتوں پہ رہائی کا حکم دیں اور ان کے مقدمات بے شک عدالتوں میں چلتے رہیں. تو اس قسم کی جو ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ تبصرہ آرائی ہو رہی ہے. اور اس میں ایک اور چیز جو بڑی اہم ہے، وہ ایوان صدر کے اندر جب یہ تقریب ہوئی تو صدر عارف علوی کی وہاں پر مختصر سی ملاقات ہوئی ہے. آرمی چیف بھی، DGISI بھی اور پرائم منسٹر بھی تھے وہاں پر. تو بہت سے جو لوگ ہیں ان کا خیال ہے کہ وہاں پہ اس وقت کچھ پولیٹیکل سچویشن اور جو اس وقت ٹینس سچویشن ہے اس کو کیسے ایز کیا جا سکتا ہے اس کے اوپر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. اس تقریب کے اندر جو ایک اور چیز جو نوٹ کی گئی وہ بڑی وہ یہ تھی کہ اس تقریب حلف برداری کے فوری بعد آرمی چیف جو ہیں کہ وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف بڑھے اور انہوں نے سلوٹ ان کو کیا، مبارکباد دی. اور DGISI جو ہے کہ وہ بھی قاضی فائز عیسیٰ کو مبارکباد دینے کے تو پہلے اپنے تعارف کروایا انہوں نے، پھر مبارکباد دی. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کوئی زیادہ گرم جوشی کا مظاہرہ نہیں کیا، بس تھینک یو بولا اور پھر وہ آگے چل دیے. تو یہ مناظر بھی ایوان صدر کے اندر جو ہے کہ نوٹ کیے گئے اور کافی ان چیزوں کو آبزرو کیا جا رہا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے کہ ذرا سردموری کا مظاہرہ کیا، انہوں نے کوئی زیادہ جذبات کی یا زیادہ کوئی گرم جوشی کا جو ہے کہ اظہار نہیں کیا تھا. سب سے ایک اور اہم معاملہ جو ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کا لندن کے اندر ان سے وہ اپنی ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر ساری دنیا میں دیکھی جا رہی ہے کہ وہ گاڑی میں تھے اور ایک خاتون ان سے مخاطب ہوئی اور ان کا خیال تھا کہ شاید یہ کوئی ان کی نون لیگی یا کوئی ان کی فین خاتون ہے، اور انہوں نے اس کا حال بھی پوچھا. اس نے کہا میں تو فائن ہوں، لیکن آپ جو ہے کہ پاکستان کے کرپٹ یا بددیانت جو ہے کہ وہ سیاستدان ہیں. اس پر ان کے ساتھ بیٹھے ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر شخص نے جو ہے کہ نہ صرف اس خاتون کے اوپر تھوکا بلکہ وہ تیزی سے گاڑی کو شیشہ اوپر کر کے جو بھگا کے لے کر گئے. اس پہ بھی بہت سے ہلکے تنقید کر رہے ہیں. سیاستدانوں کو اس قسم کے جملے جو ہے کہ وہ دنیا بھر کے اندر سننے پڑتے ہیں، کیونکہ پبلک فگر ہوتے ہیں، بہت سے لوگ ان کے حامی ہوتے ہیں، بہت سے لوگ ان کے مخالف ہوتے ہیں، لیکن اس قسم کی جو ہے کہ جملے بازی ہوتی ہے. لیکن میاں نواز شریف صاحب کو یقیناً اپنے ساتھ رہنے والے، چاہے وہ ان کے ملازم ہوں، گارڈز ہوں، ساتھی ہوں، سیاسی کارکن ہوں، ان کو ایک چیز ضرور جو ہے کہ یہ بتانی چاہیے کہ اگر کوئی زبان سے ان کو اگر کرپٹ کہہ رہا ہے یا بددیانت کہہ رہا ہے تو زبان سے اس خاتون کو بھی سنب کیا جا سکتا تھا، لیکن اگر خواتین کے اوپر مرد اس طرح سے تھوک پھینکیں گے اور میاں صاحب کی موجودگی میں پھینکیں گے تو اس سے میاں صاحب کی اپنی شخصیت اور ان کی اپنی جو تربیت ہے اس کے اوپر بہت سارے سوالیہ نشان ہوں گے. تو اس لیے اس قسم کے اقدامات کی اگر حوصلہ شکنی کی جائے تو سیاست کے اندر ایک مہذب پن جو ہے کہ وہ فروغ دیا جا سکتا ہے. تو جہاں ایک طرف قاضی فائز عیسیٰ نے حلف برداری ہوئی اور بڑے دبنگ فیصلے لیے، وہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے لیے ایک دھمکی آمیز پیغام بھی آج بھیجا گیا ہے. اور یہ ججز کالونی کے بالکل سامنے مرگلہ ٹریل 5 پہ وہاں پہ وائلڈ لائف کا ایک دفتر ہے، اس دفتر کے بالکل سامنے جو ہے کہ ایک لاوارث بیگ جو ہے وہ ملا، اور اس بیگ کی جب بم ڈسپوزل اسکواڈ نے تلاشی لی تو اس کے اندر سے 3 ہینڈ گرنیڈ، ایک ریوالور اور ایک خط برآمد ہوا ہے. اور ایک خط جو ہے کہ اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ اس میں ججز کو اور اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے کہ وہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا اور ان کے لیے ایک دھمکی امیز پیغام دیا گیا. اور جو نقشے تھے اس میں بھی ایک نقشہ جو ہے گوگل میپ بیسکلی ہے، اس کو ججز کالونی اور اس کے ارد گرد کا جو علاقہ ہے اس کی تشخیص کی گئی ہے. تو اس لیے بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو مزاج ہے وہ انتہائی ایکسٹریم پر ہوتے ہیں، خواہ وہ لیفٹ پہ ہوں یا رائٹ پر ہوں. ان کے بہت سے ایسے فیصلے، ان کے بہت سے ایسی از خود نوٹسز راہ چلتے جو ہیں کوئی چیز کی عکاسی کرتے ہیں کہ وہ انپریڈکٹیبل ہیں، وہ کسی وقت کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو اس لیے بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ یہ ایسی لاوارث جگہ نہیں ہے کہ یہاں پر کوئی آرام سے آ کے اس طرح سے یہ چیزیں چھوڑ کر چلا جائے.
تو یہ کوئی بڑی سوچی سمجھی سازش کہیں یا سوچے سمجھے منصوبہ کہیں جس کے تحت جو ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ کو اور سپریم کورٹ کے ججز کو جو ہے کہ پیغام دیا گیا جو انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، جو پولیٹیکل رائٹس کی بات کرتے ہیں، تو شاید ان کو کوئی دھمکی امیز پیغام دیا گیا ہے کہ ان کے لیے جو ہے کہ مشکلات ہو سکتی ہیں کہ اگر وہ اس قسم کے فیصلے لیتے ہیں یا اسٹینڈ لیتے ہیں. لیکن اس جو پیغام تھا اس پرچے سے، اس کاغذ سے جو دکھائی دیتا ہے، اس میں اسٹیبلشمنٹ کا بھی حوالہ دیا گیا، لیکن بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ نہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے نہیں، یہ ججز کے لیے ہی پیغام تھا. تو لیٹس سی دیکھتے ہیں آگے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. فی الحال اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.